22 अरब रुपए नए रिलीफ पैकेज का आगाज कर रहे हैं, जिसके तहत फौरी तौर पर पाकिस्तान के 1 करोड़ 40 लाख। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, हुकूमत की तरफ से 1 करोड़ 9 लाख ख़ानदानों को अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में बराह रास्त शामिल किया जा रहा है और उनको हुकूमत की तरफ से एक अदद कार्ड भी जारी किया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो नई किस्त है वो बैंक अकाउंट में मुंतकिल करने के लिए भी अमली इक़दामात शुरू कर दिए गए हैं, ताकि हर घराने को ये पैसे घर बैठे एप्लीकेशन के ज़रिए और बैंक के ज़रिए मिल जाए और इसके लिए उनकी किसी भी किस्म की कोई कटौती ना की जाए। इसके साथ ही आपको बताते चले, राशन प्रोग्राम के हवाले से हुकूमत की तरफ से पंजाब के अंदर दरख्वास्तें वसूल की गई थी और बड़ी तादाद में लोगों ने अप्लाई भी किया था और कुछ लोगों ने अप्लाई नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद भी लोगों को यहाँ पर शामिल किया गया है। और साथ में आपको बताएंगे 5,000 रुपये की किस्त के बारे में, जो कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में आप लोगों को दी गई थी। उसके हवाले से अब क्या अपडेट्स आ रही हैं और किन लोगों को दोबारा से ये किस्त मिलेगी और कौन से ऐसे घराने हैं जिनको 5,000 रुपये की किस्त मिली थी, अब उनको 13,500 रुपये की जो किस्त है वो अदा नहीं की जाएगी। और किस तरीके से आप लोग ये चेक कर सकते हैं कि आपका नाम हुकूमत की लिस्ट में शामिल है या नहीं। अगर आपका नाम लिस्ट में शामिल है तो इस बार पर गौर कीजिएगा, बड़ी तादाद में ऐसी ख़वातीन हैं जिनको अब निकाला जा रहा है। अगर आप भी ये वाला काम जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप ये मुकर्रर वक्त पर कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपको भी इस प्रोग्राम में रखा जाएगा और आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो इमदाद है वो भी प्रोवाइड की जाएगी। इसके साथ जो राशन प्रोग्राम है उसका कार्ड भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा। बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आप लोगों को दिए जाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको अमली वर्क करना होता है। जब भी हुकूमत का कोई मंसूबा, स्कीम या प्रोजेक्ट अनाउंस होता है तो उसके लिए पॉलिसी बनाई जाती है और उस पॉलिसी को जो लोग फॉलो कर लेते हैं, उस पर इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, उन लोगों को यहाँ पर आहल कर दिया जाता है। जो लोग इस पॉलिसी पर अमल नहीं करते उनको यहाँ पर निकाल दिया जाता है। पहले आप लोग ये कहते थे कि हुकूमत की तरफ से मेरिट की बुनियाद पे आप लोगों को शामिल नहीं किया गया, तो इस बात का हुकूमत ने अजाला किया है और इसके लिए एक हेल्पलाइन हुकूमत ने कायम कर दी है, जिसमें आप लोग ये मालूम कर सकते हैं कि आपका नाम इस लिस्ट में शामिल है या नहीं। हुकूमत आपको बता देगी अगर आपका नाम इस लिस्ट में मौजूद है। अगर आप आहल हैं तब भी बताया जाएगा, अगर आपको नाहिल किया गया है तो उसकी वजह भी आप लोगों को दी जाएगी कि ये वाली वजह थी जिसकी वजह से आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से बाहर हो चुकी हैं और आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आप मज़ीद 2 साल के लिए आपको शामिल नहीं किया जाएगा। यानी कि ये वाली ख़वातीन अब 2 साल रेस्ट करेंगी और उसके बाद 2026 की लास्ट के बाद जब प्रोजेक्ट दोबारा से अनाउंस किया जाएगा या एक्सटेंड किया जाएगा तो तब आप लोगों को शामिल किया जाएगा। अलबत्ता वो ख़वातीन जो पहली मर्तबा इस प्रोग्राम में शामिल हो रही है उनको इसका हिस्सा नहीं बनाया जा रहा, उनको हुकूमत की तरफ से शामिल कर लिया जाता है। और वो ख़वातीन जो पिछले साल से किस्तें ले रही हैं और अभी तक डायनामिक रजिस्ट्री में अंदराज नहीं करवाया, तो सबसे बड़ी तादाद इन ख़वातीन की है, जिसमें से हुकूमत ने तकरीबन 20 लाख ख़वातीन को बाहर किया है, सिर्फ़ इस वजह से कि उन्होंने डायनामिक रजिस्ट्री में अपना दोबारा से अंदराज नहीं करवाया। और हमने आपको बताया था कि हुकूमत की तरफ से डेड लाइन दी गई है और इस पर अमल करते हुए आप लोग अपना अभी जाकर अंदराज करवा लें। और जिन ख़वातीन ने यहाँ पर अंदराज करवाया उनकी 100% यहाँ पर पेमेंट लग गई। काफ़ी सारे लोगों को ये ख़दशा था कि हमने अगर सर्वे करवाया तो हमारा PMT स्कोर बदल जाएगा, गुर्बत का स्कोर चेंज हो जाएगा और हमारे पैसे बंद हो जाएंगे। तो इसके हवाले से मैं आपको यही मशवरा दूंगा, अगर आप सर्वे नहीं करवाते फिर भी तो आपको नाहिल किया जाएगा, तो इसलिए बेहतर है कि पहले आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो पॉलिसी है उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले कि हुकूमत किन लोगों को आहल कर रही है। मिसाल के तौर पे हुकूमत की तरफ से कहा गया कि आपका नाम NTN की लिस्ट में ना हो, यानी कि FBR की लिस्ट में ना हो। अगर आपका NTN नंबर जनरेट हो गया है और आप समझते हैं कि ये मिस्टेक से हुआ है तो आप उसको दुरुस्त करवा लें। आपका बिजली का जो बिल है
آپ وہ لے جاتے ہیں جس میں بہت زیادہ بل آیا ہو تو تب بھی آپ کو شامل نہیں کیا جاتا۔ تو بہتر ہے کہ آپ بجلی کا بل وہ لے کر جائیں جس پہ کم یونٹ صرف ہو، چاہے وہ میٹر آپ کے نام پر ہے یا نہیں ہے، اور اس کا اندراز آپ جا کے کروا سکتے ہیں۔ اگر بجلی کا آپ کے پاس بل نہیں ہے، گیس کا کنیکشن آ رہا ہے، تو گیس کا جو کنیکشن ہے اس کا بل آپ کو جمع کروانا ہوگا۔ اس کے ساتھ جو ہسبینڈ ہے اس کے شناختی کارڈ کی کاپی اور بچوں کے بے فارم آپ لوگ لے کر جائیں گے، اور اس کے بعد آپ کا جو ڈیٹا ہے، جو سکور ہے، اس کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد آپ کو تقریباً 2 ماہ کا وقت لگتا ہے۔ حکومت کی طرف سے مختلف جو ادارے ہیں جیسے کہ FBR ہے، لینڈ ریکارڈ ہے، اور جو مختلف بینک ہے جہاں پر آپ پیسے وغیرہ جمع کرواتے ہیں، اور نادرا ہے، تو یہاں پہ آپ کی ساری جو انفارمیشن ہے وہ کلیکٹ کی جاتی ہے، اور دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے پاس آمدن کے ذرائع کیا ہیں، کہاں سے آپ کی آمدن آ رہی ہے، ماہانہ آپ کی آمدن کتنی بنتی ہے، ماہانہ آپ کے اخراجات کتنے ہیں۔ نیز یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ آپ کا جو موبائل بیلنس ہے وہ ایک مہینے میں کتنا خرچ ہو رہا ہے، گیس کا جو بل ہے وہ ماہانہ کتنا آ رہا ہے، بجلی کا جو بل ہے وہ کتنا آ رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کا جو PMT سکور ہے اس کو بنایا جاتا ہے، اور ہم نے ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی تھی جس میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ فارمولہ ہے۔ اس فارمولے پہ عمل کر کے آپ لوگ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں مفت میں شامل ہو سکتے ہیں، کوئی آپ کے پیسے نہیں لگیں گے۔ بالکل بس وہ ویڈیو دیکھیں جس میں نے آپ کو اہل ہونے کا طریقہ کار بتایا ہے، اور اس پالیسی کو فالو کر لیں، آپ لوگ اہل ہو جائیں گے اور آپ کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے مل جائیں گے۔ اب باری آتی ہے راشن پروگرام کی۔ تو حکومت نے یہ شرط رکھی تھی کہ وہ خواتین جو راشن پروگرام میں شامل ہونا چاہتی ہے، اگر ان کے ہسبینڈ یا وہ خود کسی فیکٹری میں کام کرتی ہیں جو کہ رجسٹرڈ فیکٹری ہے، اس کا کارڈ بنا ہوا ہے، پینشن کارڈ جس کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اگر وہ کارڈ بنا ہوا ہے تو اس کارڈ کی بنیاد پہ حکومت جو مزدور لوگ ہیں، جو لیبر طبقہ ہے، ان لوگوں کو یہاں پہ یہ کارڈ جاری کر رہی ہے۔ آپ کا کارڈ آپ کے گھر پر آ جائے گا، کہیں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں آپ کو لسٹ چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو آپ نے PSER کے سروے کے اندر اپنا نمبر دیا تھا، یا آپ نے PSER کا آن لائن سروے خود گھر بیٹھے کروایا تھا یا کسی کمپیوٹر والے سے کروایا تھا، تو اس پہ جو آپ نے نمبر مینشن کیا ہے اس سے آپ کو میسیج بھی آئے گا اور بتایا جائے گا کہ آپ اس پروگرام کے لیے اہل ہو چکے ہیں، اور حکومت آپ کو کارڈ دے رہی ہے جو کہ یونین کونسل کی سطح پہ آپ لوگوں کو مل جاتا ہے۔ لیکن یہ بات مد نظر رکھیں کہ کہیں بھی آپ نے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کرنا۔ جو بھی حکومت کا پروگرام آتا ہے، اسکیم آ رہی ہوتی ہے، اس کے لیے حکومت بالکل مفت میں آپ لوگوں کی رجسٹریشن کر رہی ہوتی ہے۔ تو اب بات کر لیتے ہیں کہ یہ کتنے خاندانوں کو کارڈ ملنے والا ہے۔ یہ ہزاروں نہیں بلکہ کوشش کی جا رہی کہ لاکھوں خاندانوں کو یہ جو کارڈ ہے یہ حکومت کی طرف سے پرووائڈ کر دیا جائے۔ اور اب باری آتی ہے کہ آپ نے پیسے کیسے چیک کرنے ہیں۔ تو پیسے چیک کرنے کا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، لیکن اب ایک اور سسٹم حکومت نے دیا ہے، اور وہ سسٹم ہے ایک پورٹل کا جس کا نام ہنر مند پورٹل رکھا گیا ہے۔ ہنر مند جو پورٹل ہے اس پہ جا کے بھی آپ لوگ اپنا سٹیٹس چیک کر سکتے ہیں، اہلیت معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ اس پروگرام کے لیے اہل حکومت نے آپ کو کیا ہے یا نہیں کیا۔ اس کے علاوہ اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہیں پیسوں کے بارے میں، ایک تو آپ BSP کے آفس سے جا کے معلوم کر سکتے ہیں، جو HBL کنیکٹ شاپ ہے وہاں پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ہیلپ لائن ہے جو کہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں مینشن کی تھی، اس ہیلپ لائن پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ 0800 سے یہ نمبر شروع ہوتا ہے، اور وہ نوٹ کر لینا۔ اس پہ کال کریں گے، شناختی کارڈ نمبر دیں گے، اور اپنی جو بھی آپ کے پاس انفارمیشن ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کریں گے، تو اس کے بعد آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ اس پروگرام کے لیے ایلیجیبل ہے یا نہیں، آپ کا غربت کا سکور کتنا ہے، آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف کب آئیں گے۔ اس طرح کی جو تمام انفارمیشن ہے وہ حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو اسی پلیٹ فارم سے دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اب جو ہنر مند پروگرام ہے اس میں حکومت نے ایک تبدیلی کیا، اور تبدیلی یہ ہے کہ 18 سال سے لے کر 40 سال تک کی جو خواتین ہیں ان کو ہنر مند بنانے کے لیے حکومت کی طرف سے 60 سے زائد نئے پروگراموں میں آپ لوگوں کو شامل کیا جائے گا۔ اور یہ جو حکومت آپ کو ٹریننگ دے گی، جو سکلز آپ لوگوں کو دے گی، ایک تو آن لائن میتھڈ حکومت کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ کیا جائے، دوسرا آپ لوگوں کے لیے یہاں پہ ٹیکنیکل جو سینٹر ہے
وہ بنائے جائیں گے، وہاں پہ آپ لوگوں کو ہنرمند بنایا جائے گا، اور جو اس کے اخراجات ہوں گے وہ حکومت خود برداشت کرے گی، وہ آپ لوگوں کو پے نہیں کرنا پڑیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ حکومت ایک اور پروگرام متعارف کروانے جا رہی ہے، اور اس میں حکومت آپ کے بچوں کو یہاں پہ ٹیبلٹ یعنی کہ ٹیب جو ہے وہ آپ لوگوں کو دینے جا رہی ہے، جو کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہے۔ تو اس کے حوالے سے بھی جو انفارمیشن آئے گی وہ بھی انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔